السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آپ سب کو قرآن عربک آن لائن کورس میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا بھائی عبد الرحمن حفیظ اسلام آباد سے. سبق نمبر 9 سے آج کے سبق کا آغاز کر رہے ہیں. امید ہے کہ اس سے پہلے والے سبق آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ چکے ہوں گے اور آپ نے پریکٹس بھی کیا ہوگا. آج کے سبق میں کیا آیا ہے ہم نے پڑھا ہے آمنا قالوا آمنا. جب وہ اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے. کیسے ایمان لائے وہ ہم نے بات کر لی. اب اس کی گردان دیکھ لیں. آمنا وہ ایمان لایا. آمانو نیم پہ زبر ہے تو وہ ایمان لائے. آمنتا تو ایمان لایا. آمنتم تم سب ایمان لائے. آمنتو میں ایمان لایا. آمنا ہم ایمان لائے. اب دیکھیں آمنا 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 سیم ہے. چینجنگ کہاں آ رہی ہے؟ اینڈ میں. فعل ماضی کا جو پہلا سیگا اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوتی. دوسرے میں آپ دیکھیں واو آ گئی. تو سیکنڈ فارم یا سیکنڈ پرسن کو کہنا ہو تو تا آ جاتا ہے. پھر اس کی جمع تم آ جاتی ہے. پھر تو فرسٹ فارم آ جائے تو یا فرسٹ پرسن آ جائے تو کیا ہے تو اور جمع آ جاتا ہے نا. پھر ہم نے یہ پڑھا کہ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ لَقُوا لَقِيَا وہ ملا لَقُوا وہ ملے لَقِيتا دیکھیں تا اینڈ میں آ رہا ہے نا تو یہ فعل ماضی ہوگا. لَقِيتُم لَقِيتُ لَقِينَا اسی سے فعل ماضی خلا ہے. خلا خلو خلائیتا خلائیتم خلائیتو خلائینا ٹھیک ہے. فعل مضارع ہے یستہزئو. مضارع کیوں کہہ دیا؟ اس لیے کہ یا آگئے تھے شروع میں یا تا تا آ نا. فعل ماضی کے اینڈ میں تبدیلی آتی ہے فعل مضارع کے شروع میں آتی ہے. یا آپ اس کو انگلش میں کہنا چاہیں تو کیا کہیں گے؟ فعل ماضی مضارع میں پری فکس ہوتا ہے اور فعل ماضی میں سوفکس ہوتا ہے اینڈ میں. سابقہ لاحق. مضارع میں سابقہ ہوتا ہے ماضی میں لاحقہ ہوتا ہے. تو ایک چیز اور دیکھ لیتے ہیں. یہ ضمیر ملکی ہے. ملکی کس کو کہتے ہیں؟ ملکیت سے ہے. ملکیت جن ضمیروں کے اندر آتا ہے نا میرا میری میرے ان کا جس کے چیز سے ملکیت شو ہوتی ہے آپ اس کے مالک ہیں اس کو کہتے ہیں ضمیر ملکی. اب دیکھیں لہو اس کے لیے لہم ان کے لیے لکا آپ کے لیے لکم آپ سب کے لیے لی میرے لیے لنا ہمارے لیے. یہ فعل ماضی ہے قالا قالو قلتا قلتم قلتو قلنا. فعل مضارع یشعرو یشعرونا تشعرو تشعرونا یہ استعمال ہوا ہے. اشعرو نشعرو وہ شعور رکھتا ہے وہ رکھتے ہیں تم رکھتے ہو تم سب رکھتے ہو میں رکھتا ہوں شعور ہم سب رکھتے ہیں. وہ فساد کرتا ہے وہ فساد کرتے ہیں تم فساد کرتا ہے تم فساد کرتے ہو میں فساد کرتا ہوں ہم فساد کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.